बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, आपके सामने अब शुरू होने जा रही है उर्दू ज़बान की तीसरी किताब। हाँ जी, उर्दू ज़बान की दूसरी किताब मुकम्मल हो चुकी, पूरी हो चुकी। अब आपके सामने आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ उर्दू ज़बान की तीसरी किताब। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और उर्दू सीखने के जो ख्वाहिशमंद हजरात हैं वो हमारे सबक में शिरकत करेंगे और रोज़ाना हर लेसन को पाबंदी के साथ आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। और इस किताब की खासियत ये है कि सबक के आखिर में इस सबक के अंदर जितने भी मुश्किल अल्फाज हैं उसके माने भी दिए गए हैं और आसानी के साथ उर्दू ज़बान सिखाने वाली ये किताब है। और आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप अगर उर्दू लिखना सीखना चाहते हैं तो उसका क्या तरीक़ा है। चलिए पहले हम किताब को शुरू करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ यानी अल्लाह की हम्द के साथ किताब शुरू की जाएगी। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। उर्दू ज़बान की तीसरी किताब। सबक नंबर 1, खुदा की तारीफ़। खुदा की तारीफ़ को हम्द कहते हैं। हम्द, तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, जहां माने दुनिया, कैसी ज़मी बनाई, क्या आसमां बनाया। ठीक है, आसमां ये नून गुन्ना है, यानी बगैर नुक्ते का जो नून होता है उसको नून गुन्ना कहते हैं। ये शेर का जो वज़न है उस वज़न से इसका आसमान नहीं बोला बल्कि आसमां बनाया। आसमान बनाया अगर बोलते तो वज़न टूट जाता, क्योंकि जहां तो आसमां। तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मी बनाई, क्या आसमां बनाया। दूसरा शेर है, पैरों तले बिछाया, क्या खूब फर्श खाकी, और सर पे ला जोड़ दी, एक साइबा बनाया। साइबा कहते हैं छप्पर को, छत को। मिट्टी से बेल बूटे, क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज खिलात, उनको जवां बनाया। ठीक है, मिट्टी के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने तरह तरह के बेल बूटे, फल फूल वगैरह सब उस मिट्टी से पैदा किए। मिट्टी को देख लीजिए और उसमें से एक खूबसूरत खूबसूरत रंग बिरंगे फूल को देख लीजिए, बेल बूटों को देख लीजिए, क्या ही खूबसूरत अल्लाह तबारक व तआला ने खुशनुमा यानी जो देखने में अच्छा मालूम हो। खुश माने अच्छा, नुमा माने देखना, खुशनुमा देखने में अच्छा भला मालूम हो, वो उगाए। किससे उगाए? अल्लाह ने मिट्टी से उगाए। उसके बाद पहना के सब्ज खिलात यानी हरे रंग का कपड़ा उसको पहना करके उसको जवां बना दिया, एकदम हरियाली छाई हुई हर तरफ, जवानी छाई हुई हर तरफ। उसके बाद है खुश रंग और खुशबू गुल फूल हैं खिलाए। खुश रंग माने अच्छे रंग वाला, खुशबू के माने खुशबू, गुल माने फूल, और गुल फूल दोनों मुतरादिफ अल्फाज हैं, यानी कि माना एक है, लफ्ज अलग अलग है। गुल फूल, खुश रंग और खुशबू गुल फूल है खिलाए, इस खाक के खंडर को क्या गुलसिता बनाया। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो ज़मीन है, ये ज़मीन क्या है? खाक यानी मिट्टी का एक खंडर है, और इसको अल्लाह तबारक व तआला ने फूल वगैरह सब तरह तरह के खिलाए इसके ऊपर, और इसको एक बाग गुलसिता बना दिया। ये अल्लाह की कुदरत है। तो खुश रंग और खुशबू गुल फूल हैं खिलाए, इस खाक के खंडर को क्या गुलसिता बनाया।
میوے لگائے کیا کیا خوش ذائقہ رسیلے، میوہ کہتے ہیں پھل کو، میوے لگائے کیا کیا خوش ذائقہ رسیلے، چکھنے سے جن کے ہم کو شیریں دہاں بنایا، یعنی ہماری زبان ایسی بنا دی جس کو ہم چکھ کر کے اور اچھی چیزوں کو ہم کھا سکتے ہیں، اس کو ہم نوش کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ سورج سے ہم نے پائی گرمی بھی روشنی بھی، یعنی سورج سے آپ کو گرمی بھی حاصل ہوتی ہے اور روشنی بھی حاصل ہوتی ہے۔ کیا خوب چشمہ تو نے اے مہرباں بنایا، چشمہ جو ہے جہاں پانی بہتا ہو اس کو چشمہ کہتے ہیں۔ سورج بنا کہ تو نے رونق جہاں کو بخشی، رہنے کو یہ ہمارے اچھا مکان بنایا، رہنے کو یہ ہمارے اچھا مکان بنایا۔ پیاسی زمیں کے منہ میں مہ کا چوایا پانی، اور بادلوں کو تو نے مہ کا نشاں بنایا۔ یہ پیاری پیاری چڑیاں پھرتی ہیں جو چہکتی، قدرت نے تیری ان کو تسبیح خواں بنایا۔ تسبیح خواں مانے تسبیح پڑھنے والا۔ تنکے اٹھا اٹھا کر لائیں کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے اپنا پھر آشیاں بنایا۔ اونچی اڑیں ہوا میں بچوں کو پر نہ بھولی، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ روزی پہنچانے والا، روزی رساں مانے روزی پہنچانے والا، یعنی کہ ان پرندوں کو، ان بچوں کو جو بے پر کے بچے ہیں ان کا روزی پہنچانے والا اللہ نے بنایا۔ کیا دودھ دینے والی گائے بنائی تو نے، چڑھنے کو میرے گھوڑا کیا خوش عناں بنایا، اچھے لگام والا۔ رحمت سے تیری کیا کیا ہیں نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا مجھ کو کیا قدرداں بنایا۔ آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ آب رواں یعنی بہتا ہوا پانی، تو بہتے ہوئے پانی کے اندر اللہ نے مچھلی پیدا کیا اور مچھلی کے تیرنے کو پھر اس کو پانی کو بہتا ہوا بنایا۔ ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائگاں بنایا۔ کارخانہ سے مراد یہ دنیا، رائگاں مانے بیکار، تو نے کب بیکار بنایا ہے، بالکل ہی نہیں، بلکہ آپ نے تو کام کا بنایا ہے۔ تو اس سبق میں آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کی ہے کہ اللہ نے اس دنیا کو کیسا خوبصورت بنایا اور اس کے اندر کیا کیا نعمتیں بنائی ہیں۔ اب اس کے اندر جو مشکل الفاظ ہیں اس کے الفاظ اور معنی دیکھ لیجئے، اور یہ اس کتاب کی خصوصیت ہے کہ آپ کو الفاظ معنی بھی ایک جگہ یکساں ملیں گی جسے آپ یاد کریں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہاں، دیکھیے آپ جو آپ نے ابھی سبق پڑھا ہے خدا کی تعریف، اس کے اندر جو مشکل الفاظ تھے وہ مشکل الفاظ لکھے ہیں، پھر اس کے آگے اس کا معنی بھی یہیں پہ لکھ دیا گیا ہے۔ لاجوردی نیلے رنگ، یعنی نیلے رنگ والا آسمان۔ خلعت کے معنی لباس، پوشاک۔ تسبیح خواں، تسبیح پڑھنے والا۔ خوش عنا، اچھی باغ والا، یعنی گھوڑے کا جو لگام ہوتا ہے نا اس کو باغ کہتے ہیں، گھوڑے کا اچھا لگام۔ صائبہ کے معنی چھپر۔ شیریں دہاں، میٹھے منہ والا۔ روزی رساں، روزی پہنچانے والا۔ رائگاں کے معنی بیکار۔ تو اب جو ہے آنے والا جو آپ کا سبق ہوگا وہ نمبر 2 پرہیزگاری ہوگا۔ اب اس میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ آپ نے جو ابھی یہ پڑھا ہے اس کو پہلے یاد کیجئے، اور یاد کرنے کے بعد پھر اپنے نوٹ بک پہ یعنی کاپی پہ اسے لکھ لیجئے۔
تبھی آپ کو اردو لکھنا بھی آ جائے گا۔ اردو لکھنے کے لیے کوئی الگ سے کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے، بلکہ جو سبق آپ پڑھتے ہیں اسی سبق کو آپ مشق کرنے کی، یعنی کاپی پہ ایکسرسائز کرنے کی، لکھنے کی کوشش کریں، اس طرح سے آپ کو لکھنا بھی آ جائے گا۔ تو اسی طریقے سے ہمارے چینل پہ بنے رہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو اردو سکھانے کی پوری کوشش کریں گے۔